لے کے بچی آ رہی ہے شربنی کور. اس میں کے کے ایچ ڈی، اس میں کے کے ایچ ڈی، اس میں کے کے ایچ ڈی. کے کے ایچ ڈی ہے کیا؟ ارے آپ کو نہیں پتا کس میں کتنا ہے دم. دنیا کے سامنے اپنا ٹیلنٹ لانے کے لیے سب سے اچھا ٹیلنٹ جو ہے. ان کا نمبر کیا؟ 9041733733.